وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وزیر اعلیٰ آفس میں مختلف وفود کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعلیٰ نے لوگوں کے مسائل بھی سنے اور ان کے حل کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیز عاقب تنویر سے۔ عاقب بتائیے گا۔ ملاقات بھی ہوئی ہے اور نئے پاکستان کی جانب جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس کے اوپر بھی تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے، اور جو شہریوں کے مسائل تھے ان کو بھی سنا گیا اور ان کے فوری احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں۔ اس موقع پہ سردار عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ یہ وہ پاکستان ہے جس کو خواب قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال نے دیکھا تھا، اور جو ہمارا نیا پاکستان ہے وہ پچھلے ایک ماہ سے اس میں تبدیلی بھی آ چکی ہے، اور پنجاب بھر کے جو عوام ہیں ان کے مسائل حل کرنے کے لیے دن رات انتھک محنت بھی کر رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کو اس کی اصل منزل سے ہٹانے والے ملک اور قوم کے دشمن اور مجرم ہیں، کپتان نے پاکستان کو اس کی منزل کی طرف رواں دواں کر دیا ہے، اور ہم وزیر اعظم عمران خان کی ٹیم کا حصہ بھی ہیں اور ان کے شانہ بشانہ چلیں گے اور پنجاب میں بھی حقیقی تبدیلی لے کے آئیں گے، تو اس کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان میں عوام کے درپیش جتنے بھی مسائل ہوں گے ان کا جلد حل بھی کیا جائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ آج ان کی جانب سے موقع کے اوپر جو احکامات ہیں وہ بھی جاری کیے گئے، کیونکہ شہریوں کی جانب سے کچھ جو شکایات تھی وہ بھی تھی، ان کا کہنا تھا کہ تبدیلی مسائل کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا عاقب تنویر۔